अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। सबक शुरू करने से पहले हम दुआ पढ़ लेते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। जी बेटा, आज हमने नया सबक शुरू करना है। सबक का नाम क्या है? शाबाश, रीड करें। परचमों में अजीम परचम। फ्राइडे को 14 अगस्त गुजरी है ना। 14 अगस्त पे आपने इंजॉय भी किया होगा, आपने नेशनल सॉन्ग्स भी सुने होंगे, अच्छे अच्छे ड्रेस भी पहने होंगे, घरों में झंडियाँ भी लगाई होंगी और फेस पेंटिंग आपने करवाई होगी, फेस पे आपने झंडे बनवाए होंगे और माशाल्लाह आप बहुत अच्छे लग रहे होंगे। आपको पता है कि जो है वो 14 अगस्त क्यों सेलिब्रेट करते हैं या ये दिन क्यों हम इतना जोश और जज्बे से मनाते हैं? पता है आपको? जी, 14 अगस्त 1947 को हमें आज़ादी मिली थी और जब पाकिस्तान आज़ाद हुआ था तो उसके लिए बहुत लोगों ने कुर्बानियाँ दी थी। मतलब कि हिंदू और मुसलमान पहले एक साथ रहते थे। जो हिंदू थे, जो गैर मुस्लिम थे, वो मुसलमानों पे बहुत ज़्यादा जुल्म करते थे। तो इस जुल्म को देखकर कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह और इनके साथियों ने ये सोचा कि हमें अलग वतन लेना चाहिए, हमने अलग वतन हासिल करना ही करना है। फिर उन्होंने दिन रात मेहनत की, दिन रात कोशिश की, फिर हमें पाकिस्तान मिला था। और जब इंडिया के जो हिंदुस्तान में जो मुसलमान रहते थे, जब उन्होंने हिजरत करके वहाँ से यहाँ पे आना था पाकिस्तान, तो वहाँ पे हिंदुओं ने बहुत ज़्यादा मुसलमानों को ना कत्ल कर दिया था, उन्हें मार दिया था। अक्सर बच्चे जो हैं वो उस हिजरत में जो है वो शहीद हो गए थे। कुछ बच्चे थे वो इंडिया में रह गए, उनके पेरेंट्स यहाँ पे आ गए, कुछ थे उनके पेरेंट्स की डेथ हो गई थी, बच्चे यहाँ पे आ गए थे। कि 14 अगस्त जो हमें जो है ना 14 अगस्त को ये जो मुल्क मिला है, ये बहुत ज़्यादा जो है ना उसके लिए कुर्बानियाँ दी हैं। ठीक है, अब आप वीडियो देखेंगे, आपने वीडियो गौर से देखनी है। ठीक है, उसके बाद फिर हम सबक की तरफ आते हैं। किसी ऐसे कपड़े के टुकड़े को कहा जाता है जिस पर कोई खास अलामत, खाका या नक्शा बनाया गया हो, जो कि किसी खास मुल्क, कबीले या ग्रोह की नुमाइंदगी के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। तारीख के मुताले से पता चलता है कि तकरीबन 2000 साल कबल चीन और यूरोप में रूमी दौरे हुकूमत के दौरान सबसे पहला परचम तैयार किया गया। वक्त के साथ साथ मुख्तलिफ ममालिक, रियासतों, कबीलों और ग्रोहों ने अपनी अलग पहचान के लिए अपने अपने परचम तैयार कर लिए और जंगों में भी परचम इस्तेमाल किए जाने लगे। जो भी इलाका फतह होता, वहां पर परचम को फतह की निशानी के तौर पर नस्ब कर दिया जाता। अब हम पाकिस्तान के परचम में मौजूद हिलाल तारा यानी चांद और सितारा की तारीख पर नजर सानी करते हैं। दोस्तों, हिलाल तारा कदीम दौर में इंसानी तहजीबों में पहचान की मशहूर अलामत समझा जाता था। सल्तनत उस्मानिया के परचम में भी हिलाल तारा मौजूद था, जो कि 1844 में हल्की तब्दीली के बाद आज तुर्की का झंडा बन चुका है। इसी तरह जो रियासतें सल्तनत उस्मानिया का हिस्सा थी, आज भी उनके झंडों में हिलाल तारा मौजूद है, जैसा कि लीबिया, तूनिस और अल जजीरा वगैरह। और इसी तरह 20वीं सदी में आजाद होने वाली इस्लामी रियासतों के परचम में भी हिलाल तारा बनाया गया, जिनमें आज़रबाईजान, पाकिस्तान, मलेशिया और मोरितानिया शामिल हैं। इसके अलावा और भी बहुत से इस्लामी ममालिक ऐसे हैं जिनके झंडों में हिलाल तारा मौजूद है, जिनको आप बआसानी इंटरनेट पर सर्च कर सकते हैं। मुख्तसर ये कि हिलाल तारा शुरू ही से इस्लामी अलामत के तौर पर इस्तेमाल किया गया है। अब हम पाकिस्तानी परचम की इस्लाम से निस्बत पर नजर डालते हैं। पाकिस्तानी परचम में मौजूद सितारा 5 कोनों पर मुश्तमिल है, जो कि इस्लाम के 5 अरकान यानी कलमा, नमाज, रोजा, ज़कात और हज की तरफ इशारा करते हैं। हलाल पहली तारीख के चांद को कहा जाता है, जो कि बहुत बारीक होता है और इसी को देखकर इस्लामी महीने का आगाज किया जाता है। परचम में मौजूद सब्ज रंग भी इस्लाम से बहुत अहमियत का हामिल है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब्ज रंग को बहुत पसंद फरमाया और सब्ज चादर और सब्ज रंग का इमामा शरीफ भी इस्तेमाल फरमाया। इसके अलावा रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रंग भी सब्ज है। इसके अलावा जन्नती लोगों का लिबास भी सब्ज रंग का होगा, जिसका जिक्र सूरह कहफ की आयत नंबर 31 में मौजूद है।
اب ہم پاکستانی پرچم کے بارے میں گفتگو کا آغاز کرتے ہیں۔ پاکستانی پرچم کا نام پرچم ستارہ و ہلال ہے، جو کہ پاکستانی قومی ترانے میں بھی موجود ہے اور اسے سبز ہلالی پرچم بھی کہا جاتا ہے۔ اس پرچم کو سید امیر الدین کدوائی نے ڈیزائن کیا، جو کہ گہرے سبز اور سفید رنگ پر مشتمل ہے۔ اس کے 3 حصے ہیں۔ سبز رنگ مسلم آبادی کو ظاہر کرتا ہے۔ چونکہ پاکستان میں اکثریت عوام مسلم ہے، اس لیے اس جھنڈے میں سب سے زیادہ حصہ سبز رنگ ہی ہے، جبکہ سفید پٹی غیر مسلم آبادی اور اقلیتوں کو ظاہر کرتی ہے۔ سبز حصے کے درمیان میں ہلال اور تارا نظر آئے گا۔ ہلال چاند کو کہتے ہیں۔ چاند ترقی کی علامت ہے، جبکہ ستارہ روشنی اور علم کو ظاہر کرتا ہے، یعنی پاکستان علم کے نور کی بدولت ہمیشہ ترقی کی منازل میں آگے بڑھتا رہے گا اور چاند کی سی بلندی تک پہنچ جائے گا۔ 1906 میں آل انڈیا مسلم لیگ کی نمائندگی کے لیے یہی پرچم استعمال ہوا، لیکن اس میں سفید پٹی نہ تھی۔ جیسا کہ آپ کو ابھی بتایا گیا کہ سفید پٹی غیر مسلم اقلیتوں کی نمائندگی کے لیے استعمال کی گئی، مگر اس وقت کا پرچم صرف انڈیا میں موجود مسلم اکثریت کی جماعت کے لیے تھا۔ بعد میں اسی پرچم میں سفید پٹی کا اضافہ کر کے پاکستان کا پرچم تشکیل دیا گیا، جس کا مطلب یہ تھا کہ پاکستان میں غیر مسلم اقلیتوں کو بھی برابر کے حقوق حاصل ہوں گے۔ قیام پاکستان سے تقریباً 3 دن قبل 11 اگست 1947 کو پرچم ستارہ و ہلال پاکستان کے پہلے وزیر اعظم جناب نواب زادہ لیاقت علی خان شہید نے دستور ساز اسمبلی میں پیش کیا۔ دوستو، سال میں تقریباً 3 مرتبہ پرچم کشائی یعنی پرچم لہرانے کی ترکیب کا انعقاد کیا جاتا ہے، جن میں یوم پاکستان یعنی 23 مارچ، یوم آزادی یعنی 14 اگست اور یوم پیدائش قائد اعظم رحمت اللہ علیہ یعنی 25 دسمبر کے دن شامل ہیں۔ اسی طرح سال میں 3 مرتبہ پرچم کو سرنگو کیا جاتا ہے۔ سرنگو سے مراد پرچم کو چھڑی سے 1 یا 2 فٹ نیچے باندھا جاتا ہے۔ جن دنوں پرچم سرنگو کیا جاتا ہے ان میں یوم وفات قائد اعظم یعنی 11 ستمبر، یوم وفات علامہ اقبال یعنی 21 اپریل اور یوم وفات لیاقت علی خان یعنی 16 اکتوبر کے دن شامل ہیں۔ اس کے علاوہ اگر گورنمنٹ کسی اور دن پرچم لہرانے یا سرنگو کرنے کا اعلان کرے تو اس پر عمل درآمد کیا جاتا ہے۔ دوستو، پاکستانی پرچم کو پوری دنیا میں پاکستان کی پہچان کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے اور پاکستان سے اسی نسبت کے پیش نظر ہم سب پر اس پرچم کا احترام لازم ہے۔ پاکستانی پرچم کو لہرانے کے دوران کچھ باتوں کا خیال رکھنا نہایت ضروری ہے۔ ان میں سے کچھ باتوں کا تذکرہ میں ابھی آگے کرنے والا ہوں۔ نمبر 1، کسی سیاسی جماعت، ادارے یا فوج یا کوئی بھی اور جھنڈوں میں سب سے بلند قومی پرچم ہو۔ نمبر 2، دوسرے ممالک کے جھنڈوں میں پاکستانی قومی پرچم ان جھنڈوں کے برابر ہو۔ نمبر 3، 2 جھنڈوں کی صورت میں سیدھے ہاتھ اور 3 کی صورت میں درمیان میں ہو۔ اسی طرح طاق آداد کی صورت میں پاکستانی پرچم درمیان میں اور جفت کی صورت میں درمیان کے 2 جھنڈوں کا تعین کر کے سیدھے ہاتھ نصب کیا جائے۔ نمبر 3، اور اس بات کا خصوصی خیال رکھا جائے کہ پاکستانی پرچم میں کوئی بھی تحریر نہ لکھی ہو۔ نمبر 5، جلوس یا فوج کے دستوں کے دوران پاکستانی جھنڈا درمیان میں یا سیدھے ہاتھ کی لائن کے جوانوں نے پکڑا ہو۔ اسی اصول کے پیش نظر پاکستانی فوج کی پریڈ کے دوران جھنڈا درمیان والی لائن یا سیدھے ہاتھ کی لائن کے جوانوں نے تھاما ہوتا ہے۔ نمبر 6، پرچم کے احترام کے پیش نظر اس بات کا خصوصی خیال رکھا جائے کہ یہ زمین، جوتے، پاؤں یا کسی گندی جگہ سے نہ لگے۔ نمبر 7، افقی طور پر دکھاتے ہوئے یعنی کسی تصویر، سکرین یا کاغذ پر بناتے ہوئے سفید پٹی الٹے ہاتھ یعنی بائیں جانب ہونی چاہیے، جبکہ عمودی طور پر دکھاتے ہوئے سفید پٹی اوپر کی طرف ہونی چاہیے۔ دوستو، یہ کچھ احتیاطیں تھیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اپنی بیٹا ویڈیو آپ نے دیکھی، غور سے دیکھی جی۔ اب آتے ہیں مشکل الفاظ کی طرف۔ پہلا لفظ کیا ہے؟ ریڈ کریں شاباش۔ منتخب، ویری گڈ۔ منتخب کا مطلب ہوتا ہے انتخاب کرنا۔ اگلا کیا ہے؟ اقلیت۔ اقلیت کا مطلب ہوتا ہے کم، کہ جو پاکستان ہے اس میں عیسائی ہیں، ہندو ہیں، سکھ ہیں، جو غیر مسلم ہیں وہ بہت
کم تعداد میں رہتے ہیں، ٹھیک ہے. برادری، اس کا مطلب ہم لیں گے قوم، ٹھیک ہے. سرنگوں، اس کا مطلب ہوتا ہے نیچے. اہتمام، انتظام، ٹھیک ہے. اگلا ورڈ کیا لکھا ہوا ہے، پڑھیں شاباش. جدوجہد، اس کا مطلب ہوتا ہے کوشش. اور اگلا ورڈ کیا ہے، ریڈ کریں شاباش. ویری گڈ. پیش نظر، اس کا مطلب ہوتا ہے سامنے. جی بیٹا، بک پیج نمبر 59 اور 60 کی ریڈنگ کرنی ہے، ٹھیک ہے. ویڈیو آپ نے دھیان سے سنی تھی نا، اور جو کچھ ویڈیو میں بتایا گیا ہے وہ اس چیپٹر میں لکھا گیا ہے، ٹھیک ہے. اس سے ریلیٹڈ ویڈیو دکھائی ہے آپ کو. اچھا، آپ نے جو مشکل الفاظ ہوں گے انہیں انڈر لائن کرنا ہے، انہیں ریڈ کرنے کی کوشش کرنی ہے، ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ نا آپ نے ایک کام کرنا ہے، اپنی نوٹ بک لینی ہے اور آپ نے 14 اگست کا دن کیسے گزارا، کہاں کہاں گھومنے گئے، کون سا ڈریس پہنا، کیا کیا چیزیں آپ نے کہیں، وہ سارا نا آپ نے نا کم از کم اس کی 12 لائنیں لکھ کے نا تو اپنی ماما کو چیک کروانی ہے، ٹھیک ہے. بھائی کو چیک کروا لیں، بہنوں کو چیک کروا لیں، یا جہاں بھی آپ پڑھتے ہیں نا وہاں آپ نے نا وہ چیک کروانی ہے، ٹھیک ہے. اور ریڈنگ آپ نے بہت دھیان سے کرنی ہے. اللہ حافظ کلاس.